मसीह के अजीम जलाली नाम में आप सबको सलाम। जितने आप इस बिल्डिंग में हैं और जितने ऑनलाइन आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सबको वेलकम करते हैं साउथ एशियन कम्युनिटी चर्च में। मीका की बुक है, मीका नबी है पुराने नियम में। मीका और यसाया जो दो ये कबीले हैं, इन पर मुश्तमिल जनूबी सल्तनत थी। साउथ में जो थी यहूदा की सल्तनत थी। खुदा का पैगाम बिल्कुल उसी वक्त दे रहे थे जब होसिया नबी जो है वो उस वक्त ऊपर जो शुमाली सल्तनत थी, इज़राइल की सल्तनत थी, वहाँ पर जो 10 कबीलों की सल्तनत थी, होसिया जो है उस वक्त सेम टाइम उसमें प्रचार कर रहा है। और यशाया और मीका इस जनूबी जो सल्तनत है, साउथ में थी, यहूदा की सल्तनत थी, इसमें प्रचार कर रहा है। मीका का दिल आम आदमियों की भलाई के लिए धड़कता है, गरीब आवाम की बात करता है, गरीबों पर जुल्म करने वालों के बारे में बयान करता है कि उनका हशर क्या होगा जो गरीबों पर जुल्म करते हैं। सोशल जस्टिस की बात करता है, उस पर जोर देता है कि लोगों के साथ जो नफरत अंगेज बेइंसाफी है उसका जिक्र खास तौर पर मीका करता है। खुदा ने कहा एक खुदा को मानना है, बुत परस्ती नहीं करना, उन्होंने बुत परस्ती भी की। फिर खुदा ने कहा चोरी ना करना, जना ना करना, डाका ना डालना, झूठी गवाही ना देना। ये सारे नियम किसके लिए थे? इंसान के एक दूसरे के साथ जो रिलेशन है, और उन सब की पालना अब वो कर नहीं रहे थे। और मीका जो एक छोटे इलाके से था, नबूवत करने की उसको क्या ज़रूरत थी? ये ज़रूरत थी कि दरअसल जो गुनाह था बड़े एरिया में, जो 10 कबीलों की सल्तनत थी जहां होसिया पैगाम दे रहा था, वहां से अब यहूदा की सल्तनत में भी वो पहुंच रहा था। और फिर बड़े शहरों से जो यसाया है वो यरूशलेम में था, और ये अब एक छोटे इलाके में है। तो इसकी ज़रूरत इसलिए थी कि वहाँ से अब वो बदी, वो गुनाह जो है छोटे इलाके में भी पहुँच रहा था। सिटी जो है, शहर जो है, वहीं से बदी जो है वो बढ़ती है। उन्होंने तरक्की कर ली, उन्होंने बहुत बड़ी इमारतें बना ली, बहुत से कारोबार बना लिए, बहुत सारी चीज़ें इस्टेब्लिश कर ली, लेकिन उसके साथ साथ वो खुदा से दूर हो गए। मीका पहला बाब और उसकी 8वीं और 9वीं आयत में, इसलिए मैं मातम और नोहा करूँगा, मैं नंगा और बरहना होकर फिरूँगा, मैं गीदड़ों की तरह चिल्लाऊँगा और शुतर मुर्गों की मानंद गम करूँगा, क्योंकि उसका जख्म लाइलाज है, वो यहूदा तक भी आया, वो मेरे लोगों के फाटक तक बल्कि यरूशलेम तक पहुँचा। तो वहाँ से वो पाप जो है, वो जुल्म नाइंसाफ़ी जो है, वो नॉर्थ से साउथ में भी और फिर यरूशलेम से उसके एरिया में भी पहुंच रही है। बेइंसाफ़ी थी, रिश्वत लेकर फैसले करते थे। जज जो हैं उनको रिश्वत दो, अपनी मर्जी से जो भी स्टेटमेंट कहते हैं दे दो। जो काहिन थे, जो वहाँ नबी थे, वो भी रुपए लेकर लोगों की मनपसंद बातें करते थे जिनसे लोग खुश हों। खुदा की बात नहीं, बल्कि जो लोगों को खुश करें, क्योंकि उनके पास पैसा था और वो पैसे देकर जो मर्जी उनसे कहलवा लें। सो काजी क्या, नबी क्या, काहिन क्या, सब करप्ट हो गए और ताकत का नाजायज इस्तेमाल कर, जिसके पास पावर है वो उसको नाजायज तरीके से इस्तेमाल करता था। और खुदा ने क्या कहा 10 कमांडमेंट्स में? तो लालच ना करना। नियम तोड़ रहे हैं यहाँ पर, कोई उनको फिक्र नहीं है। चोरी करते थे, खुदा ने कहा चोरी ना करना, वो चोरी कर रहे हैं। खुदा ने कहा जना ना करना, वो ये भी कर रहे हैं। और वो तशद्दुद करते हैं, मालिक जो हैं मजदूर पर बेजा जोर डालते हैं, और हेरा फेरी, ताजर जो हैं कम तोलते हैं। ये सारी चीज़ें खुदा के नियम थे उनके पास कि ये नहीं करना।
गुनाह हर तबके पर असर अंदाज हो रहा था, हर क्लास के लोगों पर असर अंदाज हो रहा था। पाप ने इतना उनको जकड़ लिया था, उन मोह माया और दुनिया की चीज़ों का लालच उन्होंने अपनी ज़िंदगियों में ज़ाती मफादात के लिए अपने असर और रसूख को इस्तेमाल करते थे। और ये सारी बातें जब आप सुन रहे हैं तो अगर आप अपने आप को देखें, अपने आसपास देखें, तो क्या ये बातें इररेलेवेंट हैं? मेरा ख्याल है आज भी हमारे आसपास यही होता है, आज भी यही हो रहा है। आज भी हमें ज़रूरत है, आज भी जो हुक्मरान हैं, आज भी जो नबी हैं, जो काहिन हैं, जो पास्टर्स हैं, प्रीस्ट हैं, खुदा का पैगाम देने की ज़रूरत है। आज पास्टर्स भी खुश करने के लिए लोगों खुश हों, लोग खुश हों, लोग जमा हों, वही बात जो उनको अच्छी लगती है वही बताएं, ताकि कहीं कलीसिया कम ना हो जाए, लोग चले ना जाएं, बुरा ना मना ले कोई, हैं कोई गलत सी कर देते थे। तो आज भी ये जो करप्शन यहाँ पर नज़र आती है हमें, वो जो हुक्मरान हैं, जिनके पास पावर है, वो पावर का नाजायज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, जो मर्जी कानून बना लें, जिस तरह के मर्जी जो है वो नियम घड़ लें। खुदा का कलाम कहता है कि बेशक वहाँ पर रिश्वत और जो लालच है, जो चोरी है, वो उनमें इतनी घर कर चुकी थी कि फिर उनकी फैमिली रिलेशनशिप जो थे वो भी बिगड़ रहे थे, उन पर भी असर पड़ रहा था, उनमें भी जो है वो ये सारी चीज़ें असरअंदाज हो रही थीं, और इज़्ज़त और कदर जो है वो जाती रही, वैल्यूज़ जाती रहीं, फैमिली वैल्यूज़, खुदा के लिए जो कानून नियम थे उनकी परवाह जो है उनको नहीं रही। हम वो बातें जो खुदा की हैं भूल चुके हैं, खुदा से दूर हो गए हैं, अनगॉडली बनते जा रहे हैं, खुदा को भूलते जा रहे हैं, एथियस्ट बढ़ रहे हैं। खुदा क्या, जिसने ये सारा कुछ बनाया है हमें, हम उसको बिल्कुल भी भूल रहे हैं और परवाह नहीं है। और दुख की बात यह थी कि ये सब कुछ खुदा के वहाँ पर भी लोगों के दरमियान हो रहा था, और आज भी खुदा के बहुत सारे लोग कहते तो हैं हम खुदा के हैं, हम खुदा के लोग हैं, लेकिन खुदा के लोग खुदा की बातों का पालन करते हैं, उसके नियम को मानते हैं, उसकी बातों को अमली तौर पर, चाहे उनको किसी तरह से नुकसान उठाना पड़े, लेकिन वो अपनी बात जो है उसको पूरा करते हैं जो खुदा ने उनको कहा है। खुदा का मुल्क है, खुदा का शहर है, खुदा के लोग हैं, लेकिन खुदा की बातें जो हैं उनके जीवन में नहीं हैं। सो यहाँ पर फिर खुदा जो है वो कलाम करता है, और यहाँ ये नोहा है मीका का, इसलिए मैं मातम और नोहा करूंगा, मैं नंगा और बरहना होकर फिरूंगा, मैं गीदड़ों की तरह चलाऊंगा और शुतुरमुर्गों की तरह गम करूंगा, क्योंकि उसका जख्म ला इलाज है। वो यहूदा तक भी आ गया और वो मेरे फाटकों तक भी आ गया, बल्कि यरूशलेम में भी आ गया। बुत परस्ती, खुदा को भूलकर खुदा ने कहा मेरे सिवा तुम किसी को सिजदा ना करना, और उन्होंने अपने लिए बुत बना लिए। उन्होंने बुत परस्ती जो है वो शुरू कर दी, और खुदा की अहानत, खुदा की बेइज्जती, खुदा को इंसल्ट कर रहे हैं। खुदा जो लेके आया उनको मुल्क मिस्र से निकाल कर, खुदा ने उनको वादे की सरजमीन में दाखिल किया, उनको जोरे बाजू से लेके आया, खुदा ने उनके लिए सब कुछ तैयार किया, खुदा उनके साथ साथ रहा, खुदा ने बहरे कुलज़म को 2 हिस्से किया उनके लिए, खुदा आग के सतून में होकर उनके आगे आगे चलता है, खुदा बादल को उन पर ले आता है, खुदा चट्टान से पानी पिलाता है, खुदा मन खिलाता है बियाबान में, खुदा ने सब कुछ किया, खुदा को उन्होंने करीब से देखा, जाना, लेकिन इसके बावजूद वो बार बार फिर गए, बुड़बड़ाए, और उन्होंने खुदा की बेइज्जती की, खुदा की आहानत की। खुदा उनका बादशाह था,
خدا بادشاہ تھا ان کا، خدا ان کے ساتھ چلتا تھا. خدا سے کہا کہ ہمیں بھی دوسری قوموں کی طرح بادشاہ چاہیے. خدا نے کہا سیموئیل سے کہ تو ان کو بتا دے کہ وہ کیا کرے گا. وہ تم پر ظلم کرے گا، تم پر ٹیکس لگائے گا، تمہارے بچی بچیوں کو غلام بنائے گا، اور پھر بھی چاہتے ہو تو پھر اس نے اس وقت ساؤل بادشاہ جو ہے پہلا، بے شک وہ دکھنے میں خوبصورت تھا، قداور تھا، جنگجو تھا، سارا کچھ تھا، لیکن اس کے کریکٹر میں فالٹ تھا. پھر داؤد بادشاہ آیا، داؤد خدا کے دل کے موافق، لیکن وہ بھی ایک سمے آیا کہ وہ گر گیا اور اس نے سب سے بڑے خدا کے نیموں میں سے ایک کو توڑ دیا اور وہ بھی کمزور پڑ گیا. خدا نے پھر بھی بلیس کیا، ان کو برکت دی جو بقیہ تھا. خدا انصاف کرتا رہا، لیکن خدا کا مرسی، خدا کا رحم جو ہے وہ بے شک ان کے ساتھ رہا، اور خدا ان کو لے کے چلتا ہے. پھر سلیمان آیا، اور سلیمان کو خدا نے برکت دی، اس جیسا کوئی نہیں تھا. اس کے پاس اتنا مال و دولت اور وژڈم تھی کہ دور سے لوگ اس کی باتوں کو سننے آتے تھے، لیکن اس نے بھی وہی کیا جو خدا نے منع کیا تھا، اور غیر قوم کی عورتوں کے ساتھ وہ شامل ہو گیا اور انہی کے دیوی دیوتاؤں کی پرستش شروع کر دی. اس کے بعد پھر بغاوت ہو گئی، سول وار ہو گئی، اور دو حصوں میں ہو گئے. جو ایک کنگڈم تھی، خدا بادشاہ تھا، وہ دو ہو گئے، اور ان کے بادشاہ بھی علیحدہ علیحدہ ہو گئے. اور پھر 20 بادشاہ آئے، اور جو شمالی سلطنت تھی اس میں تو 20 کے 20 ہی کرپٹ تھے. جو 10 قبیلوں کی سلطنت تھی، کوئی بھی ان میں اچھا نہیں تھا. وہ تو شروع سے ہی اس بادشاہ نے اپنی پاور کے لالچ میں، تاکہ وہ یروشلم میں ہیکل میں نہ جائیں، انہوں نے وہیں پر بت بنا دیے کہ یہ تمہارے بادشاہ ہیں، یہ تمہارے دیوتا ہیں، یہ تمہیں نکال کے لائے ہیں مصر سے، یہ ان کی پوجا کرو. اور یہ ہوس، یہ لالچ جو ہے اسی وقت سے شروع ہوا، اور پھر وہ اس میں بڑھتے چلے گئے، اور پھر آخر کار وہاں سے پھر اس حصے میں بھی، ساؤتھ میں بھی، نارتھ سے ساؤتھ میں بھی آ گیا یہ گناہ، اور وہ بھی خدا سے دور ہونا شروع ہو گئے. اور پھر میکا اور یشایا جو ہیں وہ خدا کا پیغام اس وقت میں دیتے ہیں. حرام کاری شروع کر دی، مندروں میں بھی دیوی دیوتاؤں کے سامنے ان کی پوجا کے لیے زناکاری کرنے لگے، خدا کو بھول گئے، آئیڈل ورشپر بن گئے، اور پھر اس کے بعد امورالٹی جو ہے وہ بھی ان میں آ گئی. اور پھر سب سے بڑی جو انجسٹس جو ہے، جو خدا نے نیم دیے، یتیموں کا خیال کرنا ہے، بیواؤں کا خیال کرنا ہے، تم نے غریبوں پر ظلم نہیں کرنا، خدا نے نیم دیے ان کو، لیکن ان کی پالنا یہاں پر جو خاص طور پر میکا جو ہے وہ بیان کرتا ہے، انجسٹس، ناانصافی. یہ 3 بڑی بیماریاں تھیں جو وہاں بڑھ رہی تھیں، اور وہ کہتا ہے کہ یہ لا علاج ہو گئے ہیں، کیونکہ سنتے نہیں ہیں اور اپنی مرضی اور بڑھتے چلے جا رہے ہیں. خدا کی بے عزتی کرتے ہیں، حرام کاری کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ پاپ میں شامل ہو جاتے ہیں، لیکن ایک دوسرے کو نقصان پہنچانا، جس کی خاص طور پر میکا نشاندہی کرتا ہے. ایک دوسرے کو مار رہے ہیں، لالچ، چوری، بدی، اور ایک دوسرے کا نقصان کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو نقصان پہنچا رہے ہیں. سو میکا کی جو رویا ہے وہ بے شک یہودا اور اسرائیل اور عالمگیر ہے، یونیورسل ہے. وہاں کے لیے، وہاں دونوں جو کنگڈم تھیں ان کے لیے علیحدہ علیحدہ پیغام یہاں ہمیں ملتے ہیں. پہلے 2 ابواب میں یہودا کا بیان کرتا ہے، تیسرے باب میں اسرائیل کو کے لیے رویا ہے، اور پھر چوتھے باب میں عالمگیر جو یونیورسل رویا ہے ملتی اس کو. یہ نبی برپا ہوا، جہاں یہ نبی آیا اور وہ خدا کے انصاف کی بات کرتا ہے. خدا کا انصاف پہلے ہے اور پھر اس کا فضل ہے، خدا کی مرسی ہے، خدا
قہر کرنے میں دھیما ہے، لیکن خدا کا انصاف ہے، جسٹس ہے، جسٹ ہے، خدا جسٹ ہے، اور پھر خدا مرسی بھی کرتا ہے، خدا فضل بھی کرتا ہے۔ خدا کا کلام میکا کی معرفت 3 باب 12ویں آیت، یروشلم کھنڈر ہو جائے گا اور اس گھر کا پہاڑ جنگل کی اونچی جگہوں کی مانند ہوگا۔ 3 باب کا آخر اس نا امیدی سے ہوتا ہے، مگر 4تھا باب بالکل ایک نئی تصویر پیش کرتا ہے۔ 4تھے باب کی پہلی آیت، 4تھے باب کی پہلی آیت اگر آپ پڑھو، آپ کے پاس بائبل مقدس ہے تو یہاں لکھا ہے، لیکن آخری دنوں میں یوں ہوگا کہ خداوند کے گھر کا پہاڑوں کی چوٹی پر قائم کیا جائے گا اور سب ٹیلوں سے بلند ہوگا۔ پریز دی لارڈ۔ میکا کی معرفت خدا نے جو پیشن گوئی کی ہے یہاں پر، وہ اس کی دوسری آمد کے لیے ہے۔ پہلی بار جب اس کا جنم ہوا، پہلی بار جب وہ آیا تو وہ کس لیے آیا؟ خدا کے انصاف کو پورا کرنے کے لیے آیا۔ خدا نے خود کہا گناہ کی مزدوری موت ہے، بغیر خون بہائے معافی نہیں ہے۔ اگر خدا چھوڑ دے اپنے لوگوں کو ایسے ہی جانے دے تو پھر خدا انصاف نہیں کرتا، پھر بے انصاف ہے، پھر تو ویسے ہی ہو گیا جو خدا یہاں میکا کی معرفت جو کلام کر رہا ہے کہ جو ان کی بے انصافیاں ہیں، جو کرپشن ہے، پھر تو خدا بھی ویسا ہی ہو گیا اگر خدا ویسے ہی چھوڑ دے ہمیں۔ خدا نے اپنے انصاف کو پورا کیا۔ خدا خود آیا، جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، دنیا نے خدا تک پہنچنے کی کوشش کی، نہیں پہنچ پائے۔ اپنے نیک کرم، نیک کام، سیوا اس تک نہیں لے جا سکتے۔ اس نے پھر پہل کی اور خدا پھر آیا اور اس نے ہمیں بچایا۔ اور یہ خدا کا کلام، بے شک یہ پروفیسیز جو ہیں، اب جو اس کی پروفیسی جو 4تھے باب میں ہے، خداوند کے گھر کا پہاڑوں کی چوٹی پر قائم کیا جائے گا۔ بے شک ہم اس کے انتظار میں ہیں، بے شک ہم اس کی راہ دیکھ رہے ہیں۔ وہ کام شروع ہو چکا ہے، وہ نشانیاں ظاہر ہو رہی ہیں دنیا میں۔ آج بھی دنیا میں بہت سارے ایسے کام ہو رہے ہیں، اپنے آپ کو خدا بنا رہے ہیں، لیکن خدا کی قدرت جو ہے، خدا کا پروگرام، خدا کا انتظام اور خدا نے جو کچھ بیان کر دیا ہے وہ اسی طرح سے پورا کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ تیسرا حصہ جو اس بک کا ہے، ہم خداوند کے کلام میں 6 اور 7ویں باب میں دیکھتے ہیں کہ خدا کا انصاف ہے اور خدا کی نجات ہے۔ خداوند کی اسرائیل کے خلاف جو نالش ہے، اور اے میرے لوگوں، میں نے تم سے کیا کیا؟ میں تم کو ملک مصر سے نکال لایا تاکہ خداوند کی صداقت سے واقف ہو جاؤ، تاکہ خداوند کی صداقت سے واقف ہو جاؤ۔ خداوند کیا مطالبہ کرتا ہے؟ خدا چاہتا ہے کیا خداوند ہزاروں مینڈوں سے یا تیل کی 10,000 نہروں سے خوش ہوگا؟ خدا کیسے خوش ہوگا؟ خدا کا مطالبہ کیا ہے کہ سانو ہزاراں پیڑاں جڑیاں نے قربانی کرن دی لوڑ ہے، کہ سانو 10,000 نہراں جڑیاں اولیو آئل دیاں نے او بگاؤن دی لوڑ ہے؟ کی چاہیے انہوں؟ خداوند تجھ سے اس کے سوا کیا چاہتا ہے؟ 8ویں آیت میں وہ یہ نہیں چاہتا، قربانیوں سے کچھ نہیں ہوتا۔ وہ کیا چاہتا ہے؟ وہ چاہتا ہے کہ تو انصاف کرے، انصاف کرے، بے انصاف نہ ہو، اور رحم دلی کو عزیز رکھے۔ دوسری بات، ڈو واٹ از رائٹ، لو مرسی، اور تیسری بات ہے واک ہمبلی، فروتن بنو۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم یہ کریں، جو صحیح ہے وہ کریں، لالچ کے لیے، انصاف کی بات، جھوٹی گواہی، جھوٹی باتیں،
یہ نہ ہو جو کچھ رائٹ ہے، واٹ از رائٹ، ڈو واٹ از رائٹ. رحم دلی کو عزیز رکھیں، رحم دل ہوں، ضرورت مندوں کا خیال رکھیں. ان کے پاس جو ہے وہ بھی، اگر ہمارے پاس پاور ہے تو پاور کا ناجائز استعمال کر کے اس کو بھی ہڑپنے کی کوشش نہ کریں، اور فروتنی سے چلیں. اور خداوند خدا نے بے شک رحم اور انصاف یہ دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں. خدا نے بے شک ہمارے ساتھ انصاف کو بھی اور اپنے رحم کو بھی رکھا ہے. اس نے اپنا انصاف کیا، اس نے اپنے بیٹے کو موت دی، صلیبی موت دی، تاکہ ہمارے گناہ کا فدیہ اور کفارہ ہو. جو خدا کے بیٹے پر ایمان رکھتا ہے اس کو وہ معاف کرتا ہے. اس نے معافی دی، اس نے ان کے گناہ معاف کیے ہیں. جسٹس اینڈ مرسی آف گاڈ، اسی لیے وہ صلیب کی ضرورت پڑی. بہت سارے سوال کرتے ہیں کہ صلیب کی کیا ضرورت تھی؟ وہ خدا ہے، وہ پرمیشور ہے، تو پھر اس کو یہ سارا کچھ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ خدا کا انصاف ہے، خدا انصاف کرتا ہے، اور خدا رحم دل ہے. خدا نے اپنا انصاف بھی قائم رکھا ہے، اور خدا نے اپنا رحم جو ہے اس کو بھی قائم رکھا ہے. اگر وہ بغیر رحم کے ہمیں سزا دیتا تو اس کا رحم جاتا رہتا، اور اگر ہمیں وہ رحم کر کے چھوڑ دیتا تو پھر اس کا انصاف جو ہے وہ قائم نہ رہتا. اس لیے صلیب کی ضرورت پڑی، اس لیے وہ پربھو یسوع آیا، تاکہ وہ ہمارے گناہوں کو اٹھا کر وہ صلیب پر چڑھ گیا، اور ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں. لاسٹ ورس ہے میکا 7واں باب، اس کی 18ویں آیت. تجھ سا خدا کون ہے جو بدکاری معاف کرے اور اپنی میراث کے بقیہ کی خطاؤں سے درگزر کرے. وہ اپنا قہر ہمیشہ تک نہیں رکھ چھوڑتا، کیونکہ وہ شفقت کرنا پسند کرتا ہے. خدا شفقت کرنا پسند کرتا ہے. جو اپنے آپ کو حلیم بناتا ہے، فروتن بناتا ہے، جو اپنے آپ کو جھکاتا ہے، جو اپنے آپ کو دین کرتا ہے، خدا اس کو سر بلند کرتا ہے. خدا اس کو معاف کرتا ہے. وہ ہلاکت نہیں چاہتا، وہ چاہتا ہے ہر ایک کی توبہ تک نوبت پہنچے. تجھ سا خدا کون ہے جو بدکاری معاف کرے؟ وہ بدکاری کو معاف کرتا ہے. وہ بے شک اپنی میراث کے بقیے کی خطاؤں سے درگزر کرتا ہے. وہ اپنا قہر ہمیشہ تک نہیں رکھ چھوڑتا، اور وہ شفقت کرنا پسند کرتا ہے. اس کی شفقت ابدی ہے، اس کی شفقت ابدی ہے. آئیے اپنے سروں کو جھکائیں اور اس کی شکر گزاری کریں، اس کی شفقت کے لیے، اس کی مہربانیوں کے لیے، اس کے رحم کے لیے، اس کی دیا کے لیے. اس کی بے شک یہ دیا ہے، اس کا رحم ہے، اس کا فضل ہے. اس کے فضل دوارا ہی ہم ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہوتے ہیں.